السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. ناظرین کرام, آپ حضرات دیکھ رہے ہیں اظہری بزرگ رسیم. سب سے پہلے گزارش یہ ہے کہ آپ اس اظہری بزرگ رسیم کو ابھی تک اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا ہے تو نیچے لال کلر کا دکھ رہا ہے سبسکرائب, اسے سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں بیل آئیکن بھی دبا دیں. دو تین دن ہو گئے ہیں میں ویڈیو نہیں بنا پایا کسی مجبوری کے تحت. آج کا ہمارا ٹاپک یہ ہے کہ جو سوال تھا آج کا ہمارا, وہ سوال یہ ہے کہ فرشتوں کے ساتھ میں ابلیس جو ہے یہ فرشتوں کے ساتھ میں کتنے سال رہا ہے, کتنے وقت تک رہا ہے یہ. تو اسی کے جب اسی تک کے تعلق اور بھی اس کے علاوہ بہت سارے سوالات تھے جو نکل گئے ہیں. بہرحال انشاءاللہ العزیز آپ کے واسطے جو ہے روزانہ جو ہے ویڈیو بنتی رہے گی اور آپ حضرات کے سامنے ایک نئی ویڈیو روزانہ جو اسی وقت آتی رہے گی. تو ابلیس جو ہے یہ ملعون جو کہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی تھی اس نے, یہ 80,000 سال تک فرشتوں کے درمیان رہا تھا. 80,000 سال تک. بس یہ آج کا سوال ہمارے اسلامی سوال جواب واٹس اپ گروپ کا تھا. اور 80,000 سال تک یہ فرشتوں کے درمیان یہ ملعون ابلیس جو ہے یہ رہا تھا. اصل میں یہ آگ سے بنا ہے اور یہ جنات کی قسم کا ایک ہے. آج کی ویڈیو بس اتنی ہے, پھر انشاءاللہ ملیں گے اگلی ویڈیو کے ساتھ کل. خدا حافظ. السلام علیکم.